اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ شوہر اور سسرال رشتہ داروں کی ہراسانی سے تنگ آ کر خاتون نے کی خودکشی۔ 25 لاکھ روپے نقد رقم ڈوری حاصل کرنے کے بعد بھی جاری تھی ہراسانی۔ دوست کی جیولری شاپ سے 15 لاکھ روپے مالیاتی زیور کا سرقہ کرنے والا ملزم مشیر آباد پولیس کے ہاتھوں گرفتار۔ خانگی انجینئرنگ کالج کے طلبہ کی جانب سے فیس اضافے کے خلاف احتجاج جاری۔ بعض احتجاجی طلبہ کو نارسنگی پولیس نے حراست میں لیا۔ ضلع کے سی آر کی جانب سے اضلاع کا دورہ جاری۔ ترقیاتی کاموں کے سلسلے میں منعقد کیا گیا جائزہ اجلاس۔ اب خبریں تفصیل سے۔ ریاستی وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے اپنے دورے اضلاع کے دوسرے دن بھی کالیشورم پروجیکٹ کے تعمیری کاموں کا جائزہ لینے کے بعد راماگنڈم کے پاور پلانٹ کا تفصیلی طور پر معائنہ کیا اور بی ایچ ای ایل کمپنی کے عہدیداروں کے ساتھ این پی ٹی سی گیسٹ ہاؤس میں تبادلہ خیال کیا۔ وزیراعلیٰ کے ہمراہ ریاستی وزیر آبپاشی ہریش راؤ، ٹی آر ایس اراکین پارلیمنٹ اور دیگر عہدیدار بھی موجود تھے۔ وزیراعلیٰ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ نے دورے کریم نگر، پیدپلی اور دیگر پروجیکٹ کے علاوہ کالیشورم پروجیکٹ کے تعمیری کاموں کا جائزہ لیا۔ بعد راماگنڈم کے پاور پلانٹ کا تفصیلی طور پر انہوں نے معائنہ کیا۔ بعد وزیراعلیٰ کے سی آر نے اداروں کو ہدایت دی کہ وہ کم از کم 2 یونٹ روزانہ فراہمی کے اقدامات کریں۔ وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے بی ایچ ایل کمپنی کے اداروں کے ساتھ این پی ٹی سی گیسٹ ہاؤس میں تبادلہ خیال بھی کیا۔ ان کے ہمراہ وزیر آبپاشی ہریش راؤ، ٹی آر ایس اراکین پارلیمنٹ، سمن ونود اراکین اسمبلی اور دیگر عہدیداران بھی موجود تھے۔ شوہر اور سسرالی رشتہ داروں کی ہراسانی سے تنگ آ کر ایک شادی شدہ خاتون نے سیلنگ فین سے لٹک کر خودکشی کر لی۔ تفصیلات کے مطابق چوٹ اپل کے ساکن ٹیچر کی دختر جی نندنی کی شادی 3 سال قبل ہوئی تھی اور شادی کے موقع پر 25 لاکھ روپیے ڈوری کے طور پر بھی دیے گئے تھے اور شادی کے بعد بھی 25 لاکھ روپیے کی مالی مدد دی گئی۔ تاہم اولاد نہ ہونے کی وجہ سے نندنی کو مسلسل ہراسانی کا سامنا تھا۔ نندنی کے رشتہ داروں نے نندنی کی نعش کے ہمراہ شوہر کے مکان پر احتجاجی دھرنا منظم کیا۔ متعلقہ پولیس اس نے سلسلے میں کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کیا۔ అన్ని చేస్తాం అన్నోళ్ళు ఒక చెత్తరు ఇవ్వాలి, ఒక చేప చూసుకోండమ్మని చెప్పాలి. ఆయన కూడా అయింది, మిమ్మల్ని అయితే కొట్టాం కదా. వాళ్ళు ఎవరు రాలేదు, ఇది మంచి కూడా సారయ్యా. ఆయన కొట్టి ఎలా కొట్టిరా, ఆయన అట్లా చేసి నాకు న్యాయం జరగాలి. اپنے ہی دوست کی جیولری شاپ سے 15 لاکھ روپے مالیاتی زیور کا سرقہ کرنے والا ملزم مشیر آباد پولیس کے ہاتھوں پکڑا گیا۔ تفصیلات کے مطابق 31 سالہ بی وجے کمار ساکن باکارم مشیر آباد کو حراست میں لیا گیا اور مسروخہ اشیاء برآمد کی گئی۔ وجے کمار نے اپنے دوست سنیواس چاری سے 15 لاکھ روپیے ادھار لیے تھے اور بزنس شروع کیا تھا۔ تاہم بزنس میں بھاری نقصان ہونے کے بعد وجے کمار نے سنیواس چاری کی جیولری شاپ میں سرقے کی واردات انجام دی تھی۔ مشیر آباد پولیس نے شکایت پر کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کیا تھا اور ملزم کی گرفتاری عمل میں لائی گئی۔ 2 lakhs above amount چوری والوں پہ کمپلینٹ دیا ہوں۔ ویریفائی کرتے بیسنگ آن دی سی سی ٹی وی فوٹیجز ایک آدمی کے اوپر ڈاؤٹ آیا۔ وہ آدمی کے پورا ٹاور لوکیشنس اور کال ڈیٹیلس دیکھ لے کے ہمارا ڈی ایس اے صاحب
సంతోష్ కుమార్ ఆర్ డిఎస్ఐ బాలరాజ్ సూపర్వైజింగ్ ఆఫ్ డిసిపి సాబ్ జోయల్ డేవిస్ సాబ్ ఆర్ ఏసీ అడిషనల్ డిసిపి సుధాకర్ సాబ్ ఆర్ హమ్లో మిల్కే పూరేలో అచ్చా టీమ్స్ ఫామ్ కర్కే ఇస్మే ఆర్ ఇంటాక్ట్ 50 తులాస్ గోల్డ్ ఆర్ 15,000 అమౌంట్ రికవరీ కరా ఆ సుబే ఇను గర్కు ఆరా బోల్కే బొమ్మలగుడి కే పాస్ బాకారం కే పాస్ హారా లోన్ కటా ఆనే కే బాద్ ఉస్కు కన్ఫర్మేషన్ కరా కిధర ఏ అమౌంట్ పూరా బోల్ దియా హమ్నే గోల్డ్ భీ కిధర రకా బోల్తే హారా లోక్ జాకే రికవరీ కర్కే ఆయా పూరా మెహనత్ ఆర్ క్రైమ్ స్టాఫ్ ఆర్ ఇన్స్పెక్టర్ రామచంద్ర సాబ్ ఆర్ డిఐ సంతోష్ అండ్ డిఎస్ఐ బాలరాజ్ అచ్చా మెహనత్ కర్కే పూరా ఇంటాక్ట్ అమౌంట్ ఆర్ గోల్డ్ భీ రికవరీ కరా ఉస్మే 1,50,000 ఇను 15 lakhs లోన్ లే లియా ఫైనాన్స్ మిల్క్ బిజినెస్ కానీ డైరీ ఫార్మ్ ఉస్మే లాస్ హోగా ఓ 1,50,000 ఆంధ్రా బ్యాంక్ మౌలాలి మే డిపాజిట్ కరా ఆర్ మోటార్ సైకిల్ ఇన్స్టాల్మెంట్ 6,000 కర్ణాటక బ్యాంక్ రాణిగంజ్ మే డిపాజిట్ కరా ఇను ఇస్కా దోస్త్ బచ్పన్ సే మాలూమ్ హై శ్రీనివాస్ చారి ఏక్ చార్ ఘర్ బాజూ రహతా హూ డైలీ ఆకే బయటనా 5 మహీనే సే ప్లానింగ్ దాలా ఈ ఇంప్లిమెంటేషన్ థర్డ్ నైట్ ఇంటర్వెనింగ్ నైట్ ఆఫ్ 3 and 4th బోల్తే మిడ్ నైట్ ఎర్లీ మార్నింగ్ మండే చోరీ కర్కే బాగా బాగానే సెల్ స్విచ్ ఆఫ్ కర్కే రక మరా టెక్నికల్లీ బేస్ట్ కర్కే మరా లోక్ పడనా హమ్ ఆప్కా టీవీ కా తరఫ్ సే రిక్వెస్ట్ కర్లేరా పబ్లిక్ కు అచ్చే క్వాలిటీగా సీసీటీవీ నైట్ విజన్ దిగ్నే కా జేసా రక్తే అచ్చా రైతా ఔర్ ఏ గ్యాంగ్స్ పిర్రా బాహర్ సే ఆకే మియాపూర్ మే భీ బ్యాంగ్ గ్యాంగ్ పిర్రా ఏ కోయి భీ ఐసా దిఖతే హమారా కో ఇమీడియట్లీ ఇన్ఫార్మ్ కర్నా చికడపల్లి డివిజన్ కా పూరే పబ్లిక్ కు ఆప్ عثمان ساگر روڈ پر واقع سی بی آئی ٹی انجینئرنگ کالج کے انتظامیہ کی جانب سے فیس میں اضافے کے فیصلے کے خلاف طلبہ کی جانب سے احتجاج تیسرے روز بھی جاری رہا۔ نارسنگی پولیس نے اطلاع حاصل ہوتے ہی مقام احتجاج پر پہنچ کر طلبہ کو منتشر کرنے کی کوشش کی، جس پر طلبہ اور پولیس کے درمیان ہلکی سی کشیدگی دیکھی گئی۔ عینی شاہدین کے مطابق نارسنگی پولیس نے بعض طلبہ کو حراست میں بھی لیا ہے۔ طلبہ نے ایک مرتبہ پھر انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ وہ فیس میں لیے گئے اضافے کے اپنے فیصلے کو واپس لے۔ پی آئی ٹی آجمانیمو اپرجاسوامکنگا یہ ماترن کودا پلل نگانی لے کے پوتے تلی دنڈرل نگانی کنسلٹ چیئے کنڈا انڈیموکرٹک گا یہ روزو سمبتسرانی کے 86,500 روپائل فیسو پینچڈم انے جرگندی۔ ادھی یہ ودھنگا جرگند انٹے ودیارتھلندرنی کودا بھائی پیٹی వాళ్ళు పరీక్షలు రాస్తున్నప్పుడు అఫిడవిట్లలో వాళ్ళ సంతకాలు తీసుకొని అదేవిధంగానే వీళ్ళు మొదటి సంవత్సరంలో జాయిన్ అయ్యేటప్పుడు ఏమాత్రం కూడా స్పష్టత ఇవ్వకోకుండా పూర్వపు ఫీజు ఏదైతే ఉందో అంటే 113,500 రూపాయలు ఫీజు ఏదైతే ఉందో దానికి కట్టుబడి ఈరోజు 2016-17 విద్యార్థులు అడ్మిషన్ తీసుకోవడం అనేది జరిగింది۔ కానీ ఒక 4 రోజుల కిందట ప్రిన్సిపల్ గారు సర్కులర్ ఇష్యూ చేశారు۔ ఆ సర్కులర్లో ఏముంది అంటే మొదటి సంవత్సరము అంటే 16-17 జాయిన్ అయినటువంటి విద్యార్థులు 2 సంవత్సరాలకు పెరిగినటువంటి ఫీజు అంటే 173,500 రూపాయల ఫీజు కట్టాలని, అదేవిధంగానే 17-18 సంవత్సరంలో జాయిన్ అయినటువంటి విద్యార్థులు 86,500 రూపాయల ఫీజు కట్టాలని చెప్పేసి ఈరోజు హుకుం చేస్తూ ఈరోజు సర్కులర్ జారీ చేయడం అనేది జరిగింది۔ ఈ యొక్క సర్కులర్ చూసిన వెంటనే విద్యార్థులందరూ కూడా వాళ్ళు ఎంతో గందరగోళంలో పడ్డారు۔ ఈరోజు మనం గమనించినట్లయితే ఈ కాలేజీలో పేద విద్యార్థులు మధ్యతరగతి سٹی پولیس نے چڈی گینگ کی شہر میں آمد کے پیش نظر الرٹ جاری کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق کوکٹ پلی کے علاقے ماتو شری نگر میں سی سی ٹی وی فوٹیج میں چڈی گینگ کے اراکین قید ہونے کے بعد سے سٹی پولیس نے الرٹ جاری کیا ہے۔ واضح رہے کہ چڈی گینگ تلنگانہ کے اضلاع کے علاوہ دیگر ریاستوں میں بھی سرگرم پائی جاتی ہے۔ پولیس نے عوام سے اپیل کی ہے کہ ایسی کسی بھی طرح کی سرگرمی نظر آنے پر فوری طور پر پولیس کو مطلع کیا جائے۔
آؤٹر رنگ روڈ پر ایک نامعلوم شخص کی نعش دیکھنے کے بعد مقامی افراد نے آدی بٹلہ پولیس کو مطالعہ کیا۔ آدی بٹلہ پولیس نے نعش کو فوری طور پر پوسٹ مارٹم کی غرض سے دواخانہ منتقل کیا اور اس سلسلے میں کیس بھی درج کرتے ہوئے ورثہ کی تلاش شروع کر دی ہے۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق یہ ایک قتل کی واردات بتائی گئی ہے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی حلقہ یاخت پورہ ممتاز احمد خان نے قریشی لین یاخت پورے میں تعمیر کی جانے والی مسجد عبداللہ کا سنگ بنیاد رکھا۔ اس موقع پر مجلس رکن اسمبلی کے ہمراہ ڈویژن کارپوریٹر واجد علی خان اور سرگرم مجلسی کارکنان بھی موجود تھے۔ سرگرم کارکن ایڈوکیٹ اعجاز علی قریشی نے مسجد کی تعمیر کے سلسلے میں مجلس رکن اسمبلی ممتاز احمد خان کو تفصیلات سے واقف کروایا۔ ایک مسجد کی تعمیر عمل میں آئی اور اللہ کے فضل و کرم سے مسجد محمد عبداللہ اہل سنت الجماعت قریشی لین یاخت پورے میں تعمیر کی جا رہی ہے۔ یہ بڑا اللہ کا کرم ہے۔ ہمارے برادرم جاوید صاحب اس مسجد کی تعمیر کروا رہے ہیں، یہ بڑا اللہ کرم، انہوں اپنی آخرت کو ٹھیک کر لیے۔ میں تمام عامۃ المسلمین سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اس مسجد میں، بڑا اللہ کا کرم ہوگا چونکہ یہاں پر کافی دور کے فاصلے پر مساجد ہیں، آپ لوگوں کو کافی سہولت ہوگی۔ میں میری جانب سے اور مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے میرے برادرم جاوید صاحب اور ان کے ساتھیوں اور تمام اہلیان محلہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ وزیر زراعت پی سرینواس ریڈی نے بتایا کہ تلنگانہ حکومت کمزور طبقات کو ڈبل بیڈ روم فراہم کرنے کے اپنے وعدے کو تیزی کے ساتھ روب عمل لا رہی ہے اور کسانوں کو نئے سال کے آغاز کے ساتھ ہی 24 گھنٹے برقی سربراہ کرنے کے بھی اقدامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے کسانوں کے بڑے پیمانے پر قرض جات کی معافی کے اقدامات کیے ہیں۔ ریاستی وزیر زراعت پی سرینواس ریڈی نے کہا ہے کہ تلنگانہ حکومت کمزور طبقات کو ڈبل بیڈ روم فراہم کرنے کے اپنے وعدے کو تیزی کے ساتھ روب عمل لا رہی ہے اور کسانوں کو نئے سال کے آغاز کے ساتھ ہی 24 گھنٹے برقی سربراہ کرنے کے اقدامات بھی جاری ہیں، جس کے بعد ریاست کی شرح پیداوار میں خود بخود اضافہ ہوگا، کیونکہ سابق کانگریس دور اقتدار میں کم از کم 4 گھنٹے اور زیادہ سے زیادہ 6 تا 7 گھنٹے برقی سربراہ کی جاتی تھی، جبکہ فی الحال ٹی آر ایس حکومت 9 گھنٹے برقی سربراہ کر رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کی اے سی آر نے کسانوں کے خرچات بڑے پیمانے پر معاف بھی کیے ہیں۔ وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ 9 دسمبر بروز ہفتہ 11 بجے دن پرگتی بھون میں کالیشورم پروجیکٹ کا جائزہ لینے کے لیے ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لائیں گے، جس میں ریاستی وزراء کے علاوہ چیف سیکرٹری ایس پی سنگھ اور دیگر اعلیٰ عہدیدار بشمول تمام کمپنیوں کے ایچ او ڈی، پیدہ پلی کلکٹر، بی ایچ ای ایل اور جینکو کمپنی کے اعلیٰ عہدیدار بھی اس اجلاس میں شرکت کریں گے۔ وزیر تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ نے کہا ہے کہ 9 دسمبر بروز ہفتہ 11 بجے دن پرگتی بھون پر کالیشورم پروجیکٹ کا جائزہ لینے کے لیے ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لائیں گے۔ اجلاس میں ریاستی وزراء ہریش راؤ، ای راجندر، چیف سیکرٹری ایس پی سنگھ، متعلقہ محکمہ جات کے پرنسپل سیکرٹریز اور دیگر اعلیٰ عہدیداران بشمول تمام کمپنیوں کے ایچ او ڈیز، پیدا پلی بھوپال پلی کے ڈسٹرکٹ کلیکٹرز، بی ایچ ای ایل اور جینکو کمپنی کے اعلیٰ عہدیدار شرکت کریں گے۔ وزیر اعلیٰ کے سی آر نے عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ وہ اپنے ساتھ کالیشورم پروجیکٹ کے ضروری دستاویزات بھی ساتھ رکھیں۔ نائب صدر جمہوریہ ہند وینکیا نائیڈو نے این ایم ڈی سی کمپنی کی ڈائمنڈ جوبلی رنگا رنگ تقریب کا افتتاح انجام دینے کے بعد لوگو اور اسٹامپ کا رسمی اجرا بھی انجام دیا۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے نائب صدر جمہوریہ نے بتایا کہ مرکزی حکومت کی جانب سے بڑے نوٹوں کی منسوخی کے بعد سب سے زیادہ بیڈ روم اور ٹوائلٹ میں کالا دھن رکھنے والے پریشان ہیں، جبکہ عام آدمی اس فیصلے سے خوش ہے کیونکہ بڑے پیمانے پر ملک میں کرپشن کا خاتمہ ہوا ہے۔
نائب سر جمہوری ہند وینکیا نائیڈو نے این ایم ڈی سی کی ڈائمنڈ جوبلی رنگارنگ تقریب کا افتتاح عمل میں لایا اور لوگو اور اسٹیمپ کا رسم اجرا بھی انجام دیا۔ بعد نائب سر جمہوری نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ مرکزی حکومت کی جانب سے بڑے نوٹوں کی منسوخی کے بعد سب سے زیادہ بیڈ روم اور ٹوائلٹ میں کالا دھن رکھنے والے پریشان ہیں، جبکہ عام آدمی اس فیصلے سے خوش ہے کیونکہ بڑے پیمانے پر کرپشن کا خاتمہ ہوا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ایوارڈ دینے سے ایک دوسرے میں سبقت کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ چھتیس گڑھ رمن سنگھ کے علاوہ مرکزی وزراء بھی موجود تھے۔ ایم ڈی وجیندر کمار نے مہمانوں کو مومنٹوس پیش کیے۔ وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ نائب وزیراعلیٰ کڑیم سری ہری نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ حکومت کی جانب سے انٹرنس ٹیسٹ میں کوچنگ حاصل کرنے والے طلبہ کو مفت بس پاس فراہم کرنے کے اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور حکومت کے اس فیصلے سے طلبہ کو مستفید ہونے کی انہوں نے اپیل کی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ فیس کی حد مقرر کرنے کا اختیار خانگی کالجز کو حاصل نہیں ہے، بلکہ خانگی کالجز کی فیس حکومت ہی طے کرے گی۔ انٹرنیشنل انڈین اسکول دمام کی جانب سے 27ویں سی بی ایس سی کلسٹر میٹ سعودی چیپٹر کی میزبانی میں کی گئی۔ اس سلسلے کے تحت منعقدہ تقریب میں انڈین ایمبیسڈر احمد جاوید نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی اور خطاب کیا۔ چیئرمین آئی آئی ایس ڈی ڈاکٹر سید زین العابدین نے میزبانی کے فرائض انجام دیے اور مہمانوں اور شرکا کا خیر مقدم بھی کیا۔ اس کلسٹر میٹ میں تقریباً 41 سی بی ایس سی اسکولس نے حصہ لیا تھا۔ ڈاکٹر محمد شافی نے بھی تقریر کی۔ اس موقع پر آئی آئی ایس ڈی مینجنگ کمیٹی اراکین عبد الوارث، عرفان اقبال خان، محمد حسنین اختر اور رشید چیریا کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ حافظ بخاری سید ابراہیم فہیم فاضل جامع نظامیہ کی جانب سے مرتب کردہ تصنیف انوار مضامین کی رسم اجرائی گولکنڈے میں عمل میں لائی گئی۔ جنوبی ہند کی عظیم دینی و علمی درسگاہ جامع نظامیہ کی جانب سے مذکورہ تصنیف شائع کی گئی ہے، جس میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کیا گیا ہے۔ نیز عظمت صحابہ کے علاوہ دیگر مضامین بھی شامل کیے گئے ہیں۔ حافظ بخاری سید ابراہیم فہیم جامع مسجد مکرم واقع گمدان خطب شاہی کے امام و خطیب بھی ہیں۔ مذکورہ تصنیف جامع نظامیہ سے حاصل کی جا سکتی ہے۔ اس موقع پر سید یوسف، سید یعقوب، محمد شبیر، صدیق بن حسین، سید ایوب، محمد فیاض کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ اس کتاب کو مفکر اسلام مولانا مفتی خلیل احمد صاحب، مولانا مفتی ضیاء الدین نقشبندی صاحب، مولانا محی الدین قادری صاحب کی نگرانی حاصل رہی ہے۔ اس کے علاوہ اس کتاب میں مفتی اعظم ہند مولانا مفتی عظیم الدین صاحب، صدر مفتی جامع نظامیہ مولانا خواجہ شریف صاحب، شیخ الحدیث جامع نظامیہ مولانا فصیح الدین نظامی صاحب، محترم کتب خانہ جامع نظامیہ کے تخریجات اور تصدیقات بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے اس کتاب میں بہت سارے ایسے اہم نکات ہیں جو قرآن اور احادیث کی سنت نبوی کی روشنی میں لیے گئے ہیں۔ دو سال کی محنت کی ہے، جو قرآن اور احادیث کے مواد جمع کیا ہے، اور معتبر علماء کرام کی جو ہے کتابوں کے بھی حوالے اس میں ہیں، اور خاص طور سے اس میں کلام ہے، کلام عقیدت بشان جامع نظامیہ اور عظمت حضرت شیخ الاسلام مولانا انور اللہ فاروقی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، بانی فاؤنڈر جامع نظامیہ جو حیدرآباد کی دکن کی بہت بڑی ہستی ہے۔ خاص طور سے عام طور سے ہماری نئی جنریشن کو ان کے تعلق سے ان کی اہمیت نہیں معلوم ہے، تو میں اس میں کلام بھی لکھا ہوں خاص طور سے، جو کہ جامع نظامیہ کی اور بانی جامع نظامیہ کی اہمیت اور افادیت پر جو ہے تفصیلی طور پر وہ کلام بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے علم کی اہمیت اور سماجی اصلاح کے مضامین جو ہے یہ میرے خاص طور سے میرے جو ہے خالصتاً میرے مکمل تحریر کردہ مضامین ہیں۔ دینی مضامین میں کیونکہ قرآن اور حدیث کا ریفرنس دینا بہت ضروری ہوتا ہے، اس لیے قرآن کی آیتوں اور حدیثوں کا ریفرنس نمبروں کے ساتھ میں نے دیا ہے۔ اور اس کتاب کی خاصیت یہ ہے کہ اس میں قرآن اور حدیث سے ہٹ کر جو ہے بات نہیں ہے، قرآن اور حدیث کا ریفرنس موجود ہے۔ اس کا ہدیہ کیا ہے؟ اس کا ہدیہ اگرچہ اس کتاب کا ہدیہ اس علاوہ جو ہے 40 روپے ہے، لیکن اس کو رعایتی قیمت پر 25% رعایتی قیمت پر جو ہے 30 روپے میں پبلک کے لیے جو ہے رکھا گیا ہے۔
63वें स्कूल गेम्स फेडरेशन ऑफ इंडिया कोड वो स्पोर्ट्स में कौमी सतह पर नुमाइंदगी करने वाले तमाम खिलाड़ियों को तहनियत पेश करने की गर्ज से शाहीन नगर में वाक़ खानगी कॉलेज में एक प्रोग्राम मुनक़िद किया गया। इस तकरीब की सदारत कोड वो स्पोर्ट्स तेलंगाना के चीफ पवन कुमार शर्मा ने की। डायरेक्टर कॉलेज सैयद अजहर ने मेहमानों शुरका का खैर मकदम किया और उन्हें तहनियत भी पेश की। सीनियर मास्टर कोड व स्पोर्ट्स सैयद इफ्तिखार हुसैन के अलावा सैयद फैसल, मोहम्मद शकील, अखिल अहमद व दीगर भी मौजूद थे। वाज़ रहे कि कौमी सतह पर तेलंगाना ने 17 मेडल हासिल किए हैं। कौंसल जनरल हिंद दफ्तर वाक़ जिद्दा सऊदी अरबिया की जानिब से 15 और 16 दिसंबर को तेलंगाना डे मनाया जा रहा है, जिसके तहत हिंदुस्तान की सबसे जदीद रियासत तेलंगाना की सियाहत और सरमायाकारी के मौक़ों को उजागर किया जाएगा। कौंसल जनरल हिंद मुतैना जिद्दा मोहम्मद नूर रहमान शेख ने इस सिलसिले के तहत एक वीडियो क्लिप जारी करते हुए तेलंगाना डे के बारे में तफसीलात बताई। तेलंगाना डे का इनेकाद इंडियन कम्युनिटी और SIBN के इश्तराक से किया जा रहा है, जिसके दौरान कल्चर प्रोग्राम्स, फैशन शोज, ड्रामा, बैतबाजी और क्विज के अलावा दीगर प्रोग्रामों का भी इनेकाद अमल में लाया जाएगा। कौंसल जनरल ऑफ इंडिया इन जिद्दा, इन कंटिन्यूशन ऑफ इंडिया 70 सेलिब्रेशंस, द कौंसल जनरल ऑफ इंडिया जिद्दा इज ऑर्गेनाइजिंग तेलंगाना डे ऑन 15 एंड 16 दिसंबर at the consulate premises from 5 to 11 p.m. on these days, in association with Indian community and the Saudi Indian Business Network. This event is being held also as part of Government of India's State Facilitation Activities Road. The Indian community, especially from Telangana, is fully engaged in making this event a grand success. I would like to invite all the Saudi friends, nationals and the Indian nationals to visit the consulate on 15th and 16th of December. It's on Friday and Saturday from 5 to 11 p.m. and witness this wonderful event. The two-day event of the Telangana festival or Telangana Day will showcase Telangana's tourism and investment opportunities. It will of course highlight growth story of Telangana, the newest state of India, but which is a very happening state. This two-day event will of course have several cultural events and performances, including songs, dances, baitbazi. It will have several dramas and plays, fashion show, lot of songs and dance, quiz, and several other aspects of the cultural story of Telangana, and including its famous city of Hyderabad. I invite all of you once again to visit this Consulate General of India Jeddah premises on 15th and 16th December. आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। शौहर और ससुराल रिश्तेदारों की हरासानी से तंग आकर खातून ने की खुदकुशी। 25 लाख रुपए नकद रकम डौरी हासिल करने के बाद भी जारी थी हरासानी। दोस्त की ज्वेलरी शॉप से 15 लाख रुपए मालियती जेवर का सरका करने वाला मुलजिम मुशीराबाद पुलिस के हाथों गिरफ्तार। खानगी इंजीनियरिंग कॉलेज के तलबा की जानिब से फीस इजाफे के खिलाफ एहतजाज जारी। बाज एहतजाजी तलबा को नारसिंगी पुलिस ने हिरासत में लिया। उदयला KCR की जानिब से अजला का दौरा जारी। तरक्याती कामों के सिलसिले में मुनक्किद किया गया जायजा इजलास।
ناظرین غوبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں. اسی کے ساتھ غوبی نیوز یہ اختتام پذیر ہوتی ہیں. غوبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.